फ़िक़्ह हनफी या हनफी मज़हब, इन्होंने चूँकि लफ्ज़ इस्तेमाल किया हुआ है, ये हनफी मज़हब के कायल थे। तो ये बात है। इसके अलावा अगर कोई बुनियादी का क्या मतलब है, मैं नहीं आपकी बात समझा। बुनियादी मतलब मैंने, आप माइक पे आकर मुझे बता दीजिए क्या आप कहना चाह रहे हैं। शुक्रिया। शुरू आपने फिक्रा बोला शेख साहब कि इनका बुनियादी ताल्लुक अहले हदीस से था, तो उसी वजह से मैंने लिखा कि बुनियादी का क्या मतलब है। प्लीज आप आ जाइए। मेरी बुनियादी से मुराद ये कि जैसे आप लोग अक्सर यहाँ पे एक दूसरे को कहते हैं कि आपका ताल्लुक किस फ़िरके से है, किस मसलक से है, तो इनके वालिदैन और इनका ताल्लुक जो था, अब वो अहले हदीस के शुरू से, जैसे इनके मौलवी मोहम्मद हुसैन बटालवी थे और दूसरे लोग थे, वो इनके साथ में पढ़ने पढ़ाने वाले, तो इस हवाले से मैंने कहा था कि ये शुरू से ही मतलब उसके साथ इनका ताल्लुक। जी आ जाए आप। बहुत शुक्रिया, अल्लाह ताला आपको जज़ा दे। आपने क्लियर कर दिया कि मिर्ज़ा साहब के वालिदैन का ताल्लुक अहले हदीस से था। और प्लीज़ ये भी क्लियर कर दीजिएगा लाहौर की चीनिया वाली मस्जिद का। आ जाए। खादिम रसूल भाई, इस वक्त मेरे ज़हन में ये चीज़ नहीं है, ख़ास तौर पे मस्जिद के नाम का, तो वो अगर है तो इसमें कोई ऐसी बात नहीं है। बिल्कुल होगी, आप जो कह रहे हैं बिल्कुल ठीक कह रहे होंगे, इसमें ऐसी कोई बात नहीं है। इतनी बड़ी कोई भी मेरा नहीं ख्याल कि ऐसी कोई बात हो। अगर इसके पीछे कोई ऐसी दास्तान या कोई ऐसी चीज़ है तो बता दीजिए, अदरवाइज इट्स ओके। आप जो कह रहे हैं बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। आइए। शुक्रिया। नहीं, इससे तो मैं समझता हूँ कोई फर्क नहीं पड़ता, किसी के साथ भी ताल्लुक हो, जिस वक्त भी बंदा कोई अगर बिगड़ जाए। वैसे एक दिन बहस हुई थी हमारी दोस्तों के साथ। अक्सर बेशतर दरअसल कभी कभी गुस्सा आता है, एक दूसरे के ऊपर इल्जाम लगा देते हैं कि भाई उसका ये यहाँ से ताल्लुक था, या ये भी कह देते हैं भाई पंजाब में मिर्जा था, आपने क्यों नहीं मारा। अभी कल एक कह रहा था, तो उसका जवाब फिर हम देते हैं कि नुसरत बेगम का ताल्लुक किस जगह से था। वो मुख्तलिफ सियासी बहस और मुबासा में ऐसी बातें, इल्जाम आयद या कुछ ऐसा हो जाता है। इसीलिए अब आपने क्लियर कर दिया कि आपके वालिदैन का ताल्लुक अहले हदीस से था, यानी कि अहले हदीस घराने में मिर्जा साहब ने परवरिश पाई, और उसके बाद फिर वो अपने आप को हनफी भी कहता रहा, और फिर जो भी। जी जी, शुक्रिया जनाब, थैंक यू वेरी मच। आ जाए जी सनी साहब। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अच्छा, एक शेख साहब, मैंने एक बात पूछनी थी। मैंने काफ़ी मरतबा जाना है सुना कि पीर मेहर अली शाह साहब के साथ उसकी डिबेट हुई थी या नहीं हुई थी, या किसकी तरफ से चैलेंज हुआ था, या वो उसके मतलब आपको कोई पता है कि वो वाक़या कैसे हुआ था? तो मुझे प्लीज़ आपको कोई नॉलेज है तो बता देते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। ये सिलसिला जो है, इनके दरमियान आपस में कभी भी आमने सामने कोई बात नहीं हुई। खत व किताबत है इनकी, और एक दूसरे को बुलाया है, लेकिन मिर्जा साहब ने कहा कि शाह साहब नहीं आए, शाह साहब ने कहा है कि मिर्जा नहीं आया। ये आपस में बातें होती रही हैं, लेकिन आपस में इनकी डायरेक्टली कोई डिबेट नहीं है। मिर्जा साहब की किताबें आप पढ़ें तो मिर्जा साहब कहते हैं कि मैं हर तहरीरी डिबेट में जीता हुआ हूँ, ये है वो है। इस तरह की बातें मिर्जा साहब
کی کتابوں کے اندر جو سب سے بڑی ایک میں سمجھتا ہوں، یا مطلب آپ یوں کہہ لیجئے کہ جس چیز جو شروع میں بھی یہ چیز کھٹکتی رہی ہے وہ یہ کہ مرزا صاحب جب بھی اپنے کسی مخالف کا ذکر کرتے تھے تو اس کو اگر الزام دیتے ہیں یا اس کے بارے میں بات کرتے ہیں تو اس کا جو موقف ہے وہ کبھی بیان نہیں ہوتا تھا، وہ کبھی سامنے نہیں آتا تھا۔ میں لور 99 صرف ایک منٹ ٹھہر جائیے، آپ تشریف لائیے، میں اگر ایک بات مکمل کر لوں تو میں انشاءاللہ آپ کی بات کا جواب دیتا ہوں۔ آپ ضرور آ کے مائک پہ پوچھ لیجیے گا، آپ کا بہت شکریہ۔ مرزا صاحب نے مثال میں اس کی دیتا ہوں آپ کو، بڑی کلیئر باتیں ہیں۔ سر سید احمد خان ہے، لیک رام ہے، پنڈت دیانند سرسوتی تھا، مولوی محمد حسین صاحب بٹالوی ہیں۔ یہ پلیز اچھا، یہ لوگ جو ہیں ان کے بارے میں مرزا صاحب نے بہت کچھ لکھا، لیکن مرزا صاحب نے صرف اپنا موقف سامنے رکھا، ان لوگوں کی بات نہیں، ان لوگوں کی کہا یہ ہے یہ ہے، لیکن ان کی تحریر کو کبھی سامنے نہیں لے کے آئے۔ یہ ایک ایسا جو انٹلیکچوئل بندہ ہوتا ہے نا، پڑھنے والا، وہ اس کے لیے یہ ایکسیپٹیبل نہیں ہوتا کہ آپ اپنی تو ہر چیز دکھاتے اور بتاتے چلے جائیں، لیکن اپنے مخالف کی جو بھی موقف ہے اسے آپ اپنے الفاظ میں بیان کریں، اس کے اصل الفاظ کو سامنے نہ آنے دیں۔ یہ چیز جو ہے یہ مرزا صاحب کی کتابوں کے اندر عام پائی جاتی ہے۔ دوسری چیز، مرزا صاحب کی کتابوں کے اندر ان کی ایک بہت بڑی ادبی بددیانتی، جسے ہم لٹریری ڈس آنیسٹی کہتے ہیں، یا کہ کسی بات کا کرنا لیکن اس کا حوالہ نہ دینا کہ میں نے کہاں سے لی ہے، لیکن اگر وہ بات غلط ہو جائے یا وہ بات الٹی پڑ جائے تو پھر یہ بات کہنی کہ ہاں جی یہ تو میں نے فلان جگہ سے لی تھی، لیکن اگر اس پہ کوئی بات نہ ہو تو تاثر دینا کہ یہ بات میری ہے۔ یہ دو چیزیں مرزا صاحب کی تحریروں کے اندر اکثر پائی جاتی ہیں، یہ باتیں۔ اس لیے مطلب ان سے کوئی ظاہر نہیں ہوتا کہ دوسرے کا موقف جو ہے وہ کیا ہے۔ آئی ہوپ کہ آئی آنسر یور کوشچن۔ تو لیجیے لور بھائی، آپ تشریف لے آئیے، میں آپ کے لیے مائک۔ السلام علیکم دوستوں، اگر میری آواز آ رہی تو تکنیک دیں۔ انور بھائی، آپ کی آواز سن کے لیے شکریہ، کافی دن کے بعد سنا ہے آپ کو۔ میرا سوال سمپل یہی ہے کہ مرزا صاحب نے حج کیوں نہیں کیا، اور دوسرا یہ کہ کیا انہوں نے الکوہل یوز کی، اور تیسرا کوشچن یہ ہے کہ ان کی سالانہ آمدنی کتنی ہے عمری کے بعد کی، اس سے اندازہ ہو چکا ہے کہ ان کی پاپولیشن کتنی۔ اگر اتنے سوال کا جواب دے سکے تو بڑی مہربانی ہوگی، اور آپ کی انفارمیشن بڑی کارآمد ہے اس تحریک اور ان کی اور اس غلط کو سمجھنے کے لیے۔ شکریہ بہت بہت، آئیے تشریف لائیے۔ جی السلام علیکم نواب بھائی، آپ کا شکریہ۔ میں نے بڑی کوشش کی ہے کہ آپ کی باتوں کو سمجھنے کی، لیکن میرا خیال ہے کہ لکھے ہوئے سوال چونکہ وہ میں نے پڑھے ہوئے تھے تو اسی سے مجھے لگتا ہے کہ وہی بات ہوئی ہے، ادروائز مجھے سمجھنے میں کافی ڈیفیکلٹی ہو رہی تھی۔ لیکن آپ کا نک جو ہے وہ مجھے بڑا مانوس سا لگتا ہے کہ پرانی ہماری کسی وقت میں باتیں ہوتی رہیں، اور آپ کی آواز کے جو ہے اس سے بھی مجھے محسوس ہو رہا ہے کہ ہم پرانے جاننے والے ہیں۔ بڑی خوشی ہوئی آپ کی آواز سن کے۔ جی بالکل ایگزیکٹلی آپ صحیح کہہ رہے ہیں۔ دیکھیے مرزا صاحب، جہاں تک الکوہل کی بات ہے، مرزا صاحب افیون اور الکوہل کا استعمال کرتے تھے اور اس استعمال کو جائز بھی سمجھتے تھے۔ آپ کے ایک سوال کا جواب۔ دوسری بات کہ مرزا صاحب نے حج کیوں نہیں کیا۔ مرزا صاحب اپنے ایک جگہ لکھتے ہیں کہ میں حج کرنے چلا جاؤں اگر تمام مولوی مجھے یہ لکھ کر دے دیں کہ وہ مجھے مان لیں گے، اب میں اپنی یادداشت کے زور پہ بات کر رہا ہوں، اور میں
गलत नहीं कहता, जहाँ पे मुझे थोड़ा सा भी शुबा हो मैं कभी कोर्ट